कमिश्नरी के निज़ाम में जाएं, बलदियाती निज़ाम ख़त्म करें। नाज़रीन, मैं हूं फरिया अजरी। सबसे पहले बात करेंगे सिंध की, जहां पर पीपल्स पार्टी के खिलाफ न सिर्फ कौम परस्त जमातें बल्कि दीगर जमातें भी एहतजाज करेंगी। क्या पीपल्स पार्टी सिंध में तनहा हो चुकी है या तनहा होने जा रही है? उसके बाद जिक्र होगा मौत के उस फैसले का जो सरफराज के कातलों को दे दिया गया। क्या इंसाफ मिल गया? पूछेंगे सरफराज की मां से। वेलकम टू न्यूज़। नाजरीन, सिंध में कौम परस्त जमातें ही पीपल्स पार्टी की असल हरीफ समझी जाती हैं। अब बहुत अरसे बाद ये कौम परस्त जमातें एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद नजर आ रही हैं और ये शानदार मौका उन्हें खुद पीपल्स पार्टी ने ही फराहम किया है। कमिश्नरी निज़ाम की बहाली, खात्मा, जुज़वी बहाली, फिर खात्मे की कंफ्यूजन वाले ऐलानात और फैसलों ने पीपल्स पार्टी को सिंध में एक ऐसे मकाम पर ला खड़ा किया है कि खुद उसके अपने रहनुमा इन फैसलों के खिलाफ पार्टी क़यादत से शदीद एहतजाज कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी इस फैसले के बाद सिंध में बिल्कुल तनहा खड़ी नजर आ रही है और उसके इत्तेहादी जमात ANP भी इस फैसले की शदीद मुखालफत कर रही है, जबकि पीटी ने सिंध कौम परस्त जमातों के एहतजाज के खिलाफ एहतजाज का ऐलान कर दिया है। ये ऐलान वज़ीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह के ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी सिंध काउंसिल के इजलास में किया गया। कायम अली शाह साहब का कहना था कि कारकुन हर जिले हेडक्वार्टर में पार्टी क़यादत के हक में मुजाहरा करेंगे, जबकि सीनियर वज़ीर ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने कहा है कि कौम परस्त मफाद परस्त हैं और सिंध के अवाम को धोखा दे रहे हैं। उनका कहना था कि बशीर कुरैशी और कादिर मगज़ी को इस लायक ही नहीं समझता कि मैं उनसे बात करूं। ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने कहा कि मुमताज़ भुट्टो यूनियन काउंसिल इंतखाबात तो जीत नहीं सकते, तनकीद क्यों कर रहे हैं। रसूल बख्श पलेजो के बारे में उन्होंने फरमाया कि पाँव कब्र में है और आंखों में लालच। जबकि सिंध की कौम परस्त जमातों ने सिंध भर में कमिश्नरी निज़ाम के खात्मे और बल्दियाती निज़ाम की बहाली पर एहतजाज करते हुए कल पूरे सूबे में शटर डाउन हड़ताल का ऐलान किया है। ANP और सुन्नी तहरीक ने भी इस हड़ताल की भरपूर हमायत का ऐलान किया है, जबकि मुस्लिम लीग फंक्शनल के सरबराह पीर पगाड़ा ने भी कमिश्नरी निज़ाम की हिमायत का ऐलान किया है। उन्होंने क्या फरमाया, जरा देख लीजिए। कमिश्नरी के निज़ाम में जाएं, बलदियाती निज़ाम ख़त्म करें। मैंने MQM को बताया है कि उनका ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान सिंध में होगा। बोले जैसे हम यहाँ पे बसे हैं बेकस हैं, वैसे वो उधर पे बसे बेकस हैं। कौम परस्त जमातों का कहना है कि बल्दियाती निज़ाम की बहाली के लिए ऑर्डिनेंस का निफाज न सिर्फ सिंध असेंबली बल्कि सूबे के अवाम के मैंडेट की खुली तौहीन है, जिस पर सूबाई हुकूमत फौरी माफी मांगे। उन जमातों की जानिब से धमकी दी गई है कि अगर मुतालबात तस्लीम ना किए गए तो सिंध असेंबली का घेराव भी किया जा सकता है। पाकिस्तान की सियासत पर नजर रखने वाले मुबस्सरीन ने सिंध की कौम परस्त जमातों की जानिब से एक ही हफ्ते में दूसरी मरतबा हड़ताल के फैसले को इंतहाई खतरनाक पेशरफ्त करार दिया है। मुबस्सरीन के मुताबिक बल्दियाती निज़ाम की बहाली के साथ ही सिंध की कौम परस्त जमातों और सियासत को एक नई जिंदगी मिल गई है, जो कि पीपल्स पार्टी की एक बड़ी सियासी गलती भी हो सकती है। और अगर वाकई इन जमातों ने सिंध असेंबली के घेराव की कोशिश की तो कराची में कौम परस्तों और दीगर जमातों के दरमियान तसादुम वाली कैफियत पैदा हो जाएगी। तर्जकार ये भी कहते हैं कि सिंध में कौम परस्त सियासत में तकरीबन 15-16 साल बाद इतनी तेजी महसूस हो रही है। यकीनन क्रेडिट पीपल्स पार्टी को जाता है। मुबस्सरीन का कहना है कि अगर इस हवाले से पीपल्स पार्टी ने फौरी तौर पर इकदाम ना किए तो आइंदा इंतखाबात में सिंध में उसे कौम परस्तों की जानिब से सख्त मुकाबले का सामना भी करना पड़ेगा। पार्टी से इख्तिलाफात रखने वाले लोग भी इस बात को तस्लीम करते हैं कि ये एक वफाकी पार्टी है, लेकिन अगर सिंध में पार्टी लसानी और इलाकाई शनाख्त के साथ नजर आएगी तो ये कौमी अलमिया ही होगा। ये बात दुरुस्त है कि पार्टी के अंदरूनी सिंध के अवाम ही वोट देते हैं उसको और उनकी नुमाइंदगी पार्टी का फर्ज है, इसीलिए अब उनके जज्बात का ख्याल रखना होगा, वरना इसका खमियाजा पीपल्स पार्टी को आइंदा इंतखाबात में देखना पड़ेगा। इसके बारे में हम देखते हैं इमरान खान की रिपोर्ट। पीपल्स पार्टी की क़यादत सिंध में कमिश्नरी निज़ाम के खात्मे और बल्दियाती निज़ाम की बहाली के कंफ्यूजन वाले फैसले के बाद एक तरफ तो सिंध में बिल्कुल तनहा खड़ी नजर आ रही है, दूसरी तरफ खुद उसके अपने वुज़रा इस फैसले पर पार्टी क़यादत से शिकायत करते नजर आ रहे हैं। जबकि सदर ज़रदारी से सिंध से ताल्लुक रखने वाले विफाकी वुज़रा मखदूम अमीन फ़हीम, मौला बख्श चांडियो, अब्दुल हफीज शेख,
اور سید خورشید شاہ نے ملاقات کی اور صدر کو بتایا کہ اس بلدیاتی نظام کو سندھ کے عوام قبول نہیں کر رہے ہیں اور اس سے سندھ میں پیپلز پارٹی کے ووٹ بینک کو سخت نقصان پہنچ رہا ہے. جبکہ قومی اسمبلی کے اجلاس سے کمشنری نظام کے خاتمے کے خلاف احتجاجاً پیپلز پارٹی کے اپنے 2 اراکین اسمبلی سید ظفر علی شاہ اور عبدالقیوم جدوئی نے واک آؤٹ کیا. پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کونسل کے کل ہونے والے اجلاس میں پیپلز پارٹی کے بہت سے رہنماؤں نے سخت احتجاج کیا ہے. انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ ضلعی حکومتوں کے نظام کو سندھ اسمبلی سے منظور نہ کرایا جائے. اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے لیے اصل مرحلہ بلدیاتی نظام کے آرڈیننس کو سندھ اسمبلی سے پاس کروانا ہوگا. نیوز بیٹ کے لیے ایمن خان، سما، اسلام آباد. اسی پہ بات کرنے کے لیے ویری وارم ویلکم ٹو شارجہ مئی صاحبہ. پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے, ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بشیر جان صاحب ANP سے آپ کا تعلق ہے. ویری وارم ویلکم ٹو بوتھ آف یو. سب سے پہلے شارجہ مئی صاحبہ, پہلے تو مجھے یہ بتائے گا کہ یہ جو ابھی نظام ہے یہ کیا عارضی نظام ہے؟ شکریہ فریہ. کافی اس پہ گفتگو ہو چکی ہے بلدیاتی نظام کے حوالے سے اور ایک بار پھر روشنی ڈالی جا رہی ہے. تو سب سے پہلے تو تھوڑا بہت اگر آپ مجھے وقت دیں میں بیان کرتی چلوں کہ بلدیاتی نظام کے حوالے سے جو ریزرویشنز پاکستان پیپلز پارٹی کی ہیں وہ آن ریکارڈ موجود ہے. 2001 میں جب جنرل مشرف نے رائج کیا تھا یہ نظام تو ہم جانتے تھے کہ وہ مائنڈ سیٹ جو ہے وہ جمہوری مائنڈ سیٹ نہیں ہے اور یقینی طور پر وہ اپنے کنٹرول میں اضافہ کرنے کے لیے اس طرح کا نظام رائج کر رہے ہیں اور اس کا ڈھانچہ بھی کچھ ایسا تھا. جی میں آگے بڑھ رہی ہوں, میں آگے بڑھ رہی ہوں, میں ایگزیکٹلی میں یہی کہہ رہی ہوں. میرا سوال صرف یہ ہے کہ کیوں ہم بلدیاتی نظام کو وقتی طور پہ نافذ کیا گیا ہے. فریہ ہم اس بلدیاتی نظام کو سپورٹ نہیں کرتے, البتہ اس نظام میں تبدیلی ہم یقیناً دیکھنا چاہتے ہیں, کرنا چاہتے ہیں, جس کے لیے ہمیں تمام پارٹنرز کی ضرورت ہے, چاہے وہ ان گورنمنٹ ہو یا دوسری آوازیں ہوں, ہم سب کو ساتھ لے کر چلنے کے خواہش مند ہے. یہ عارضی نظام اس وقت تک یقینی طور پر آپ کو نظر آتا رہے گا جب تک ہم مل کر اپنے سر جوڑ کر اس میں وہ امینڈمنٹس نہیں لے آتے جو ہماری منشور کے مطابق بھی ہوں, ہماری آئیڈیالوجیز کے مطابق بھی ہوں, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ لوگوں تک ان تمام بینیفٹس کو پہنچا سکتی ہو جو اس نظام نے انویژن کیا ہے. تو عارضی ہے فی الحال, یہ نظام عارضی ہے. جی فریہ, فی الحال یہ نظام عارضی ایک آرڈیننس ہے. آرڈیننس کی ایک مدت ہوتی ہے اور 18ویں ترمیم کے بعد آرڈیننس کی ایک لمیٹیشن ہے. یہ جنرل مشرف کے دور میں تو آرڈیننس 3 ماہ 2 ماہ پھر ایکسٹینشن ہو جاتی تھی. اب یہ ایکسٹینشن کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے. اسمبلی میں تو آنا ہی آنا ہے, لیکن اب جو کہ کل بھی ایک فیصلہ ہوا ہے کہ فوری طور پہ اسمبلی میں لایا جائے, جمہوری طریقے سے سامنے آئے, اس پہ ڈیبیٹ ہو. اور دوسری بات جو آپ نے آغاز میں کہی تھی کہ پیپلز پارٹی کے خلاف مظاہرہ نہیں ہے, ایک نظام کے خلاف جو ریزرویشنز ہیں وہ لوگ رجسٹر کرانا چاہتے ہیں اور ان کا حق ہے, لیکن ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جو ریزرویشنز رجسٹر کرائی جائیں گی یا کرانا چاہتے ہیں لوگ, نظام کو آپ نے نافذ کرایا ہے, بالکل آپ نے بات کلیئر کر دی اور اس میں تبدیلی لائی جائے گی. میں اس پہ یقیناً جواب لوں گی بشیر جان صاحب سے بھی اور دیگر لوگوں سے بھی بات کریں گے, مگر ابھی فی الحال ویری ممتاز بھٹو صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می آن نیوز بیٹ. ممتاز بھٹو صاحب, آپ کے بارے میں بیان دیا ہے ذوالفقار مرزا صاحب نے کہ آپ ایک سیٹ تو جیت نہیں سکتے, تو آپ کس بات کا احتجاج کر رہے ہیں؟ ذوالفقار مرزا کون سے اپنے باپ دادے کے نام میں یہ الیکشن جیت کے آیا ہے یا کبھی جیتی ہے؟ وہ تو سب بھٹو کے نام میں چھپے ہوئے ہیں اور یہ بھی بالکل جھوٹ ہے. 97 میں میرے بیٹے نے ان کا جو منسٹر ہے ایاز سومرو اس کو شکست دی, باوجود اس کے کہ لسٹ میں 30,000 جھوٹے ووٹ شامل ہیں جس کی الیکشن کمیشن نے تصدیق کی ہے. اور انہوں نے ووٹس کی پولنگ والے دن 3 دفعہ گنتی کرائی اور ہر دفعے 2-4 ہزار ووٹ انہوں نے کٹائے, پھر بھی میرا بیٹا جیت کے آیا. 93 میں نے ان کے جو بے نظیر کی موجودگی میں وہ ہر پولنگ سٹیشن پہ آئی تو ان کا جو کینڈیڈیٹ تھا دیدار شاہ, اس کو میں نے شکست دی ہے. اس کے بعد تو میں نے الیکشن لڑنا چھوڑ دیا کیونکہ اتنی بڑی دھاندلی ہوتی ہے خاص کر کے پیپلز آٹو کی طرف سے کہ, اور اس کے علاوہ جو یہ اسمبلیاں بنتی ہیں وہ کسی عوام کو کسی کے بھلے کی نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں کرتے. تو میں نے تو 16-17 سال سے الیکشن لڑنا چھوڑ دیا ہے, لیکن میں
ذوالفقار مرزا کو کہتا ہوں کہ اپنے باپ دادے کے نام میں آئے, بھٹو کے سائے میں نہ چھپے. جہاں سے بھی سندھ میں الیکشن لڑنا چاہتا ہے میں اپنا ورکر اس کے خلاف کھڑا کروں گا, پھر یہ جیت کے آیا تو ہم سیاست چھوڑ دیں گے. ابھی جو ہڑتال ہونے جا رہی ہے کل, آپ کیا سمجھتے ہیں اس حالیہ فیصلے کے بعد سے پیپلز پارٹی کے اپنے درمیان دراڑیں پڑ چکی ہیں اب؟ جی, پیپلز پارٹی کہ اپنے درمیان میں اب اختلافات شروع ہو گئے ہیں؟ ہاں, وہ بھی ظاہر ہے, اور ہڑتال ہے, سب نے اس ہڑتال کی تائید کی ہے کیونکہ سندھیوں کے ساتھ بڑی بڑی زیادتی ہو رہی ہے, یہ بڑا دھوکہ کر رہے ہیں. تو سندھ کی عوام کی اب آنکھیں کھلی ہیں. یہ تو ان کو جھوٹا وعدہ کر کے کہ بے نظیر کے قاتلوں کو پکڑیں گے اور روٹی کپڑا مکان دیں گے, ووٹ لے آئے, لیکن تھوڑے ہی عرصے میں وہ اپنا مینڈیٹ کھو بیٹھے کیونکہ سب نے دیکھ لیا کہ انہوں نے وعدہ پورا نہیں کیا. تو اب لوگ بہت پریشان ہیں, لوگ اب بھی نکلے ہوئے ہیں اور کل بھی نکلیں گے. مگر ممتاز بھٹو صاحب, اس میں ایک یہ اسکول آف تھاٹ بھی ہے کہ اس وقت پیپلز پارٹی کے خلاف ہڑتال ہو رہی ہے, اس میں سسٹم سے کسی کا تعلق نہیں ہے, یہ صرف ایک پارٹی کے ساتھ اپنے اختلافات ظاہر کرنے کا موقع ہے جس میں ہر دوسری جماعت ساتھ شامل ہونے کو تیار ہے.